अस्सलाम वालेकुम या अली मदद, हमारे चैनल शिया बारा बतर को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन का बटन दबाना मत भूलें ताकि आपको हमारी आने वाली मजालिस की वीडियोस मिल सकें। बहुत बहुत शुक्रिया। شبان دا تارو یکم شبان دے نگاہ ہوئے جس علم پیارے ذرا ذہن بلند کرے یکم شبان ہویا کیا ہے یاد رکھا ہے جس موجمہ دی آمد دے سطر پڑھنا چاہنے اس دے بارے علی فرمایا اے او بی بی اے زینو ابھی حاجری بابا دی زینت ہے شبان تو کوئی فائدہ نہیں جڑی مخدومہ دے ذکر چنا بولے یاد رکھا ہے چڑیوں یستین مصطفی زبانہ بولے دیا اے او بی بی اے جنے بارے شاہ پہ ہوندے وہاز ہی سر رو ابھی آج یہ آلیہ بابا قرار ہے فاتح شام بھئی کس دراز ہے ہاں حلالیو یاد رکھا ہے ان سے دراز جنے کار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا یا علی انت سر اللہ فی العالمین یا علی تو تمام جہاں چلا دراز ہے گلیاب کر کے گھر جوے جنا اللہ دراز ہوئے ان علی آدم جنی علی دراز ہوئے ان زینب علیہ مشکل ترین دعا ہے ہی بار میں امام دی آمد دی دعا یعنی ولی و نصر شہنشاہ بادشاہ دی دعا نو ذہن در کو میں ترے شبان ویڑے سیدہ نا مندر وکھاوا ہویا کیا ہے ترے والا دی جا چریا فاطمہ قرآن کو پڑیا فقیح آل محمد آئے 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 آئے
بعد ابو سہل کمر بن ہاشم سکار معصوم ادا جس گھر پہ بارے ذرا سر گنن کرے ہویا کیا ہے چند دی چچا مطمئن نہیں ہوتا جب تک امام سشم نے فرمان نہ پڑھا امام سشم فرماتے ہیں 15 شعبان یہ ایسی رات ہے اس رات میں کوئی بچہ کسی بھی کافر مشرک کے گھر میں بھی پیدا ہوگا تو جدا ہونے سے پہلے قائم کی مریم سے مومن ہو جائے گا جتنا بھی زور لگا لے کوئی بچہ حرامی پیدا ہو ہی نہیں تو بندہ شبان بن مسلم سامرا سرکار حسن عسکری رات گزرتی جا رہی ہے چار امام رشتہ دار بی بی دے دل خیال آیا حسن عسکری نے مذاق تو نہیں کیتا مذاق کا نام مذاق کا اشارہ دل چایا حسن عسکری بادشاہ ذہن وچ مسلے تے کھڑے ہو گئے کون سمجھے تے بولے بلند آواز کر کے پر مارن اما اللہ کے امر میں شک مت کرنا جب چار امام رشتہ دار کو اجازت نہیں نہ دے شک کرے تو میں سجڑ باغ دی مولیا سر بلند کری آئے یاد رکھے رات گزرتی جا رہی ہے ہویا کیا ہے بندہ راج